بھی کتاب نکالی, ابھی نیکسٹ بھی آ رہی ہے, اس میں بھی ہمارے قائد کہتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ مجھے لوگ پسند کرتے ہیں کہ نہ میں بکتا ہوں نہ دکھتا ہوں. کیوں؟ کہ یہ دیانت اور امانت کا کام ہے. تو اس لیے قائد کائنات کا بھی یہی سبق ہے خدا کے لیے, اگر ہم نے چلنا ہے تو دیانت کو آگے لائیے, اگر دیانت نہیں تو دولت بھی کوئی حق نہیں ہے, دنیا کا کوئی مسئلہ ٹھیک نہیں چلے گا. صرف ایک ہی حال ہے, وہ رسول پاک کا یہ طرف سے دھیان جو کرے گا وہی چلے گا. اب ہمارے یہ ہیں فکر فورم کے اسد اعجاز صاحب, یہ کیوں کامیابی کی طرف اس کا یہ قدم بڑھ رہا ہے؟ وہ ایک نشان ہے, لوگ ان پہ اعتبار کریں گے تو یہ کام چلتا ہے. اسی لیے آپ جہاں جہاں جائیے گا, جہاں کوئی انسان اچھا ہوگا, چاہے ایتی ہو یا کوئی اور ہو, وہاں امانت اور دیانت ہی ایک بنیادی بات ہے. جہاں سے وہ کام ہو رہا ہے, انشاءاللہ آپ کو اس شہر کو اس طرف بڑھتے ہوئے کئی پروجیکٹ نظر آئیں گے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یا اللہ, یہی بہترین دعا ہے جو آپ نے سکھائی. یا رب العالمین, اس ادارے کو فلاح و بہبود کی طرف عملی طور پہ جس طرح آپ نے جاری کیا, اس میں مزید ترقی فرما دے. یا اللہ, ہمارے ساتھ اور ساتھیوں کو بھی ملا کے اس قافلے کو مضبوط کر دے, تاکہ ہم اس کی مثال اپنے ملک میں قائم کر سکیں. جس طرح پروردگار ہر طرف ایک ہی بات ہے کہ مسلمان دنیا کا ہر برا کام کر سکتا ہے, لیکن رسول قرآن نے کہا وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. لیکن یہاں آج جھوٹ کا دور آ رہا ہے. پروردگار, جھوٹ کو ہماری سوسائٹی سے ختم فرما. ہم تہیا کرتے ہیں, تو مدد فرما, تاکہ ہم اپنے ہر ملک کے ہر شعبے میں ترقی کر سکیں اور اپنے ملک کو صحیح معنی میں مدینہ ثانیہ بنا سکیں. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ہی محمد علیہ وصحبہ اجمعین. تمام احباب کا بہت بہت شکریہ. Thank you.